سچائی ٹیلی ویژن دیکھنے والے کو سلام. سو اس وقت ہم بلوچستان کے شہر ہب میں موجود ہیں اور ہمارے درمیان خدا کے خادم پاسٹر فاق موجود ہیں. ہم ان سے پوچھیں گے. مسیح خداوند کے خوبصورت اور جلالی نام میں آپ سب کو سلام. میرا نام پاسٹر فاق ہولی کرائسٹ چرچ سے, اور اس وقت ہمارے درمیان سچائی ٹیلی ویژن کی ٹیم, پاسٹر عارف سردار اور ان کے ساتھی ہمارے درمیان موجود ہیں. آج انہوں نے ہمارے ساتھ مل کر ورشپ کی, عبادت کی, اور ہمیں بہت خوشی ہوئی کہ خدا کے لوگ جو ہیں وہ دور دراز علاقوں تک آ رہے ہیں جہاں تک کوئی نہیں پہنچتا. یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ سچائی ٹیلی ویژن کی ٹیم جو ہے وہ ہب میں انہوں نے وزٹ کیا ہے, اور ہمیں بہت اچھا لگا. اور ہم ان کے ویژن سے بہت متاثر ہوئے کہ اگر تم سچائی سے واقف ہوگے تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. یقیناً ہم اس وقت تک آزاد نہیں ہو سکتے جب تک ہمیں سچائی آزاد نہیں کرتی, اور سچائی خدا کا بیٹا ہے. جب وہ ہمیں آزاد کرتا ہے تو ہی ہم آزاد ہوتے ہیں. تو میں اس ویژن کے لیے, سچائی ٹیلی ویژن کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں, اور میری دعا ہے کہ خدا اس ٹیلی ویژن کو اور اس کی حدود کو بڑھائے, اور اس کو دنیا کے کونے کونے تک استعمال کرے, اور اس کو ملٹیپل ٹیلنٹ دے کر اور اچھی ٹیم دے اور اچھے وسائل مہیا کرے تاکہ یہ لوگ اور بڑھیں اور دوسروں کے لیے برکت اور بحالی کا وسیلہ بن سکیں. آمین.